جذبِ رقصاں کی قسم عظمتِ احسان کی قسم نگاہِ ناز کی اندازِ مہربان کی قسم روئے جانا کی قسم روئے جانا کی قسم خسروِ خوباں کی قسم سازِ ہستی کی قسم سوزِ جاویداں کی قسم دیدائے نام کی قسم جوشِ مژگاں کی قسم صبحِ صادق کی قسم رنگِ گلستاں کی قسم نورِ عارض کی قسم تابشِ دندان کی قسم ماہِ تاباں کی قسم مہرِ درخشاں کی قسم موسمِ گل کی قسم اپنے بہاراں کی قسم نالائے نیا شبی و شبِ ہجراں کی قسم اشکِ پیغم کی قسم دیدۂ گریاں کی قسم لذت اندوز خلش خارِ مغیلاں کی قسم تابشِ جوہرِ آئینۂ عرفاں کی قسم ماہ و انجم کی قسم نیرِ تاباں کی قسم ماہ و انجم کی قسم نیرِ تاباں کی قسم تابشِ جوہرِ آئینۂ عرفاں کی قسم ماہ و انجم کی قسم نیرِ تاباں کی قسم حرمِ طیبہ کی ہر شمعِ فروزاں کی قسم روزِ اول کی قسم حشر کے میدان کی قسم ربِ حبلی کی قسم وسعتِ داماں کی قسم آبِ شیری کی قسم جنتِ رضوان کی قسم حوضِ کوثر کی قسم حور کی علوان کی قسم شبِ اسرا کی قسم عالمِ امکان کی قسم جہاں جہاں سے وہ گزرے وہاں وہاں کی قسم سبحان اللہ جہاں جہاں سے وہ گزرے وہاں وہاں کی قسم آدم آدم نوح ابراہیم و سلیمان کی قسم چشم موسیٰ کی قسم جلوہ یزدان کی قسم ابن مریم کی قسم یوسف کنعان کی قسم تورات انجیل زبور آیۂ قرآن کی قسم یار غار حضرت ابو بکر کے ایمان کی قسم فاروق اعظم کی قسم کار نمایاں کی قسم پیکر شرم و حیا حضرت عثمان کی قسم شیر حق مولا علی قوت یزدان کی قسم سب گنبد کی قسم نوری کہکشاں کی قسم جبل نور کی عرفات کے میدان کی قسم نور و نکبت کی قسم بزم چراغاں کی قسم سعدیہ دائی کے اس بخت مہرباں کی قسم شکر و احسان کی قسم بزر و سلمان کی قسم بحریرہ کی قسم حضرت حسان کی قسم جامع بیت کی قسم وعدہ عرفان کی قسم عشق کرنی کی قسم فقر کے سلطان کی قسم ابو حنیفہ کی قسم حکمت دوران کی قسم شافعی مالکی و حنبلی فیضان کی قسم داتا حجبیری کی رفعت کے آسمان کی قسم غوث اعظم کی قسم ہند کے سلطان کی قسم شرفائی کی قسم جانِ گلستاں کی قسم دست بوسی کی قسم دیدۂ حیران کی قسم شاہ سرہند مجدد شہ ماں کی قسم نقش بندی جہاں جانِ مریداں کی قسم شاہ بودی سہر وردی تاباں کی قسم حضرت گنج شکر حضرت گنج شکر خلد آستاں کی قسم شاہ کلیر کی قسم صابر جانان کی قسم ہیر خسرو کے نظام مہر درخشاں کی قسم شمس و تبریز کی منصور کے وجدان کی قسم لال شاہباز اس جذبۂ رقصاں کی قسم ابو علی شاہ قلندر مہتاباں کی قسم باقی بزہ کی قسم خاصۂ خاصاں کی قسم چشمہ ہو
فلک چشمہ میں ہک بولا ہک کجا اتنا کٹھیا کیا مینو صبر سنوے ہون کے دل ول بجا مرشد دادی دار ہے باہو مرشد دادی دار ہے باہو مرشد دادی دار ہے باہو میں تو لکھ کروڑا قسم عاشق یزدان کی قسم رومیو سادیو جامیو رضا خان کی قسم قبلہ عالم کی قسم جان چشتیوں کی قسم مہر علی شاہ کی قسم شاہ سلیمان کی قسم حلت سورج کی قسم حلت سورج کی قسم گرد کاروان کی قسم جو کیا شاہ نے ہور پر اسی احسان کی قسم مسلم و مولا محمد مہتمہ کی قسم ام لیلہ کی قسم فضائے شادان کی قسم بنی حاشم کی قمر لال بدخشان کی قسم غازی عباس علمدار و نگہبان کی قسم حسن اکبر کی قسم نازش قبان کی قسم حلق اصغر کی قسم قاسم گیان کی قسم بی بی سورا کی قسم بی بی سورا کی قسم بھائی کی ارمان کی قسم آہ سوزان کی قسم شام کے زندہ کی قسم جلتے خیموں کی قسم روتی ہوئی ماں کی قسم بی بی زینب کی قسم وارث قرآن کی قسم میرے کملی والے کی شان ہی رائے